السلام علیکم آج کے نتن ایک ویڈیو نہیں آپ حاضر ہوج کے جو ویڈیو نہیں حاضر ہوتی ہے ایم ایم کٹ ایم ایم کٹ کی کاج کرے کھن کی کھیت ہے سیس بھی آج کے بستارت آلوچنا کرو ایم ایم کٹ ہوں مسک نمت کرن ایک ٹیبلٹ جیٹی کمبینیشن اوشد ہسے پریچت ایم ایم کٹ ہوں مسک نمت کرن اتبا گروپاتر یہ مسک نمت کرن بولتے استروپات چارا مسک نمت کرا کے بوجھا سی کھیت سب چیز کارکاری اور نرپد مسک نمت کرن کرتے ٹیبلٹ اور میسوپروسٹول یہ دوٹی اشد ایکتر ویوہار کرا پروجن ترے دارکت ایم ایم کٹ ہوں پرتھم پروڈکٹ جا دوٹی اشد ایکتر ایک پیکجے لائسنس اور بازارجات کرچے ایم ایم کٹ کی کاج کرے ہم آلوچنا کروار بدھ سمپرکے آلوچنا کرو بستارت ندنا بولی پرتھم دن ڈاکٹر سامنے آج کے پرتھم ٹیبلٹ میپٹن میفیپریسٹن گرہن کرو پرچر پریمانے پانی پان کرو تین تھی چار گلاس اور دوتی دن باسائے دوٹی کر دوٹی دوٹی چارٹی میسوٹل میسوپروسٹل مکر بھیتر دو پاشے گال اور مارر مجھے اتبا چارٹی ٹیبلٹ جیبار نیچے رکھتے ہو چار نمبر ترس منٹ اپیکا کرتے ہوپر چارٹی ٹیبلٹ ابدشٹ پرچر پریمانے پانی دے گلی فلتے ہوں پرورتی دن گلو اور ٹیبلٹ کھابار پرورتی ندرشنا گلو جدی ٹل پیٹے بتا ہے ایک آئیبروفین ٹیبلٹ نیپروکسین گرہن کرتے ہو جدی بتا ہے تب بتا نہ لگے نا دس تک چودتم دن آپ پریپورن سوستھ ہونا تا نشچت کرتے ڈاکٹر ساتھ جوگا کرتے ہو অবশ্যই ডাক্তারের সাথে যোগাযোগ